Oh my god! Wow! Oh my god! हाँ कटाया मलविया हाँ बचा वो फौत क्यों गई ऐलान कर ऐलान किसकी फौत क्यों गई ममदुमोची ममदुमोची फौत हो गया ममदुमोची ममदुमोची फौत हो गया आप जाए मैं ऐलान कर दूँगा अच्छा अच्छा फिर तो साली से ऐलान कर दूँगा ठीक है आप जाए ममदुमोची ममदुमोची हाँ ममदुमोची عمران صاحب عمران صاحب اعلان کرو ایک اعلان میں کرتا ہوں کس کا اعلان ہے اعلان کرو کس کا ہم نے گوشت کیا ہے اور گوشت پھٹے پہ پہنچا ہے گوشت پھٹے پہ پہنچ گیا ہے جس نے گوشت لیا جلدی آ جاؤ ٹھیک میں اعلان کرتا ہوں اب جائیں میں اعلان کرتا ہوں ٹھیک ہے جہاز سے کرنا ہاں اعلان کر دو وعلیکم السلام جی بیٹا مولوی صاحب اعلان کر دو ہماری مسجد میں تبلیغی جماعت والے آ گئے ہیں تو آپ نے مغرب ٹائم لوگوں کو نماز پڑھائی اچھا ٹھیک ہے تبلیغی جماعت والے آ چکے ہیں جی اچھا میں اعلان کر دوں آپ جائیں میں اعلان کرتا ہوں ٹھیک ہے آپ جائیں شاباش جائیں جائیں میں اعلان وعلیکم السلام بیٹھے جی مولوی صاحب اعلان کرو کسی کی کھوتیاں ہمارے فصل برباد کر رہی ہیں کسی کی کھوتیاں آپ کی فصل پر بات کر رہی ہیں یہ بھی کوئی اعلان ہے اچھا میں کرتا ہوں ٹھیک ہے بجلی آتی ہے تو پھر میں اعلان کرتا ہوں پیسے جیسے ہیں کوئی اعلان ہے تو کرا دیں پھر میں سب کا اعلان کرتا ہوں بجلی آ گئی میں سب کا اعلان ایک ساتھ کرتا ہوں آپ توجہ فرمائیں حضرات ایک ضروری اعلان توجہ فرمائیں سو ممدو موچی فوت ہو گیا ہے گوشت پھٹے پر آ چکا ہے تبلیغی جماعت والے مسجد میں پہنچ چکے ہیں اور اپنی اپنی کوتیوں کا آپ سب خیال رکھیں نو